Lara, Lara. Lara, hello. سروس کاشی حسنین بٹوین لارا اینڈ حسنین سروس چینج سوری سروس چینج طارق سروس آدھی تھوڑا کام ہو رہے ہیں آج نارا لگا رہے ہیں کاشی سروس استاد کاشف کاشف سروس کرواتے ہوئے جنھگی کے پاس ایک سماش ہاتھ لگایا اور طارق جج کرنے میں ناکام کاشی گیٹ بہت خوبصورت سماش لگائی سر بہت اچھے ججا استاد ججا نمبر حاصل کیا پوائنٹ مزید آگے بڑھتے ہوئے کاشف کلب اور کافی کلب اس وقت تھوڑا سیڈ دکھائی دے رہا ہے کیونکہ جو ٹیم کوآرڈینیشن ہے تھوڑی کم دکھائی دے رہی ہے اور یہاں پہ سروس پاس کیا اور طارق نے یہ سروس باہر کھیلی آؤٹ بال نہیں پوائنٹس آر
39 and 28 طارق. طارق نے ویٹ کا اشارہ کیا. میچ بالکل اینڈ جاتے ہوئے طارق کلب کو تھوڑی یہاں پہ کچھ اچھی حکمت عملی اپنانی ہوگی میچ میں واپس آنے کے لیے, کیونکہ لیڈ بڑھتی جا رہی ہے اور طارق تھوڑا مایوس دکھائی دے رہے ہیں. Let's see what happens. Hasnain Qaisrani, Kashi once again, and what a match, man. Good play, Lara once again, and goes out. What a goal! Very good ball, Lara ne, lekin ball thodi aur isko عادل نے گڈ جج کیا, گیم کو باہر جانے دیا. اس طرح سروس چینج ہوئی, اس میں تارے بہت ہی اچھا علی نے ایک آف مارا حکا شاید مزر وان سکے لارا اکرا مزہ کاش ہے شاس مین بیٹ مین منی حسنین شہدو خلی مزہ بہت ہی خوبصورت شاس اور وقت اور آؤٹ. تھوڑا تیزی سے نیٹ نکلا تھا اور کاشن نے اس کو نیٹ کراس کرنے کے لیے کوشش کی بٹ بال باہر گئی اور آؤٹ. اس طرح پوائنٹ بڑھ گیا ہے. رکا ہوا تھا ایٹ طارق کا, ایٹ اب نکل چکا ہے, وہ نائن ہو چکے ہیں. اس طرح مجھے لگتا ہے کہ گیم اب کچھ نکلے گی طارق کی. طارق مزہ سمی طارق کے ساتھ نیٹ پاس کرتا ہے مزر بہت ہی خوبصورت بال یہاں پر حسنین کی, بالکل جج نہیں کر کے سمی سندھو بال تھوڑی سی پٹی پہ رکی. اس کے بعد پوائنٹ پوائنٹ سروس چینج لی ہے, پوائنٹ جو ہے نائن آل 39 کا شفٹ ہے اور 29 طارق کے, 29 طارق کے ہیں اور جو ہے بھری بہت ہی اچھا شاٹ جج نے مارا ہے. پچھو لارا بہت ہی اچھی شاٹ چینج ہو گئی ہے 41-29. سارے کا سیٹ ہے اس میں جو فرنٹ پہ کھیل رہے ہیں میاں عائشہ اور اس کے ساتھ سینٹر ہیں سمی گھلو طارق اور ان کی جو لیفٹ سائڈ پہ جھنڈی کھڑی ہوئی ہے وہ ہے عادل لیا اور جو بیک پہ پلیئر کھیل رہے ہیں اس وقت ایک اور چینجنگ دکھائی دے رہی ہے مجھے, جنھگی جو ہے وہ لائن پہ آ گئے ہیں اور مظہر اور منی تھرڈ آ گئے. پیچھے والا سیٹنگ اتارا تھا اس میں
تھرڈ جو ہے وہ ایک مزار ہے، ساتھ اس کے منی ہے، لین ہے، جنھگی ہے، اور منی کا شارٹ نہیں ہے، اور یہ جو بال کار ہے یہ شہد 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 جو اس وقت کاشف کا کلب کھیل رہا ہے، اس میں سے جو سینٹر ہے وہ